नमाज पढ़ते वक्त कोई रुकावट खड़ी कर ले, उसको सूतरा कहते हैं। अगर तो नमाजी ऐसी जगह नमाज पढ़ रहा है खुले मैदान में पढ़ रहा है या सामने कोई सपोर्ट है, कोई पिलर है, वहां नहीं खड़ा हो रहा, दरमियान में खड़ा होकर पढ़ रहा है। हालांकि अगर चाहे तो किसी सपोर्ट के सामने खड़ा हो सकता है, किसी पिलर के सामने खड़ा हो सकता है, किसी रुकावट के सामने खड़ा हो सकता है, लेकिन बीच तने तन्हा मैदान में पढ़ रहा है। ऐसी सूरत में नमाज पढ़ने वाले के लिए सुतरा रखना वाजिब है। वाजिब होने का माना यह है कि अब अगर कोई आदमी सामने से गुजरता है तो वो गुजरने वाला गुनाहगार नहीं होगा, ये नमाज पढ़ने वाला गुनाहगार होगा। क्यों? इसलिए कि इसने गलत जगह का इंतखाब क्यों किया। किसी एक तरफ पढ़ सकता था, किसी ओट के पीछे पढ़ सकता था, किसी रुकावट आगे सामने रख लेता, लेकिन इसने बिल्कुल तने तनहा दरमियान मैदान में बीचों बीच नमाज की नियत बांध ली। अब अगर सामने वाला गुजर रहा है, अगरचे उसको नहीं गुजरना चाहिए, लेकिन अगर गुजर रहा है तो वो गुजरने वाला गुनाहगार नहीं बल्कि नमाज पढ़ने वाला गुनाहगार है। तो ये जो चीज आगे खड़ी करते हैं इसको कहा जाता है अरबी में सुतरा, रुकावट। ये कितनी होनी चाहिए, उसकी हद क्या है? तो फुकाहा ने लिखा कि एक हाथ 1 गज या 1.5 गज लंबी और 1 उंगली के बराबर मोटी। 1 गज या 1.5 गज दोनों तरह के कौल किताबों में लंबाई हो और 1 उंगली के बराबर उसकी मोटाई हो, उसको सामने रखना चाहिए। अब सामने रखने के बाद अगर कोई आदमी गुजरता है उसके बाद से तो उसमें कोई हरज नहीं, एक बात। दूसरी बात यह कि इमाम का जो सुतरा है वो मुक्तदियों के लिए काफी है। हर एक को अपने सामने अलग अलग सुतरा खड़े करने की जरूरत नहीं है। इमाम का जो सुतरा है वो मुक्तदियों के लिए काफी है। अब अगर मस्जिद बड़ी है तो सुतरे का एहतमाम करना चाहिए। अब बड़ी से मुराद कोई जामे मस्जिद मुराद नहीं है, बड़ी से मुराद यह है कि शरअन वो 40 गज हो, जो उससे ज्यादा हो तो उस पर बड़ी मस्जिद का इतलाक होता है। तो और एक तारीफ बड़ी मस्जिद की ये की है कि अगर कोई आदमी नमाज पढ़ रहा है तो जिस सफ में वो खड़ा हुआ है उस सफ को मिलाकर आगे 3 सफें, उसके बाद से अगर कोई आदमी गुजरता है तो वो गुजर सकता है 3 सफ आगे से। और उसकी पहचान ये है कि अगर आदमी खड़ा हुआ है और उसकी निगाह सिजदे में है तो सामने से अगर कोई आदमी गुजरता है तो वो उसको नजर ना आए। अगर वो नजर आ रहा है तो समझिए कि फिर फासला और बढ़ाना चाहिए। यह है पहचान। तो बहरहाल अगर आदमी ऐसी जगह नमाज पढ़ रहा है कि जहां से गुजरने वाला अगर गुजरना चाहे तो वो गुजर सके, तो सामने कोई रुकावट होनी चाहिए, वरना तो फिर आदमी को नमाज पढ़ने के लिए ऐसी जगह का इंतखाब करना चाहिए और ये सोचना चाहिए कि अगर कोई गुजरने वाला गुजर रहा है तो उसको मेरी नमाज के खत्म होने का इंतजार न करना पड़े। अगर उसको जाना है तो वो चला जाए। तो खुद इंतखाब ऐसी जगह का करना चाहिए कि गुजरने वाला गुनाहगार न हो। और हदीस शरीफ में है, जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुखारी शरीफ किताबुस सलात में रिवायत है कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लौ यअलमुल मार्रु बैन यदिल मुसल्ली मादा अलैहि लकाना अन यक़िफ़ 40 खैरन अन्नहु अला अन यमुर्र बैन यदैहि। कि अगर गुजरने वाले को ये पता चल जाए, अगर गुजरने वाले को ये मालूम हो जाए कि इस गुजरने का क्या गुनाह है, तो वो अपने लिए इसके सामने से गुजरने के मुकाबले में 40 दिन, ये 40 महीने, ये 40 साल तक ठहरना गवारा करे, लेकिन गुजरे नहीं। 40 दिन, ये 40 साल, ये 40 महीने तक ठहरना बेहतर समझे। अगर उसको पता चल जाए कि अल्लाह ताला ने इस पर क्या गुनाह रखा है और आखिरत में कैसी पकड़ होगी,
تو وہ 40 سال تک کے کھڑا رہنا بہتر سمجھے بنسبت اس کے کہ گزر جائے۔ یہ 40 حدیث میں 40 کا لفظ ہے۔ اب یہاں مراد 40 دن ہے، یہ 40 سال ہے، یہ 40 مہینے ہیں۔ امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ بہت جلیل القدر محدث ہیں، انہوں نے معنی الآثار میں قول لکھا ہے 40 سال مراد ہے، اس سے 40 سال، اور استدلال کیا ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روایت سے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر گزرنے والوں کو پتہ چل جائے کہ کیا گناہ ہے تو 100 برس انتظار کرنا گوارا کر لے۔ کتنا؟ 100 برس انتظار کر لے، گوارا کر لے، انتظار کرنا نہ گزرے۔ یہ ساری میں نے مختلف روایات اور احادیث اور فقہا کے اقوال یہ سب ذکر کر کر اب ہم اپنا عمل دیکھیں، کیا ہم بھی انتظار کر لیتے ہیں نمازی کے سامنے سے گزرنے، یا بغیر کسی روک ٹوک کے بے محابہ ہم اس کے سامنے سے گزر جاتے ہیں؟ تو میرا خیال یہ ہے کہ ہم ذرہ برابر بھی لحاظ نہیں کرتے کہ کوئی آدمی نماز پڑھ رہا ہے ہمیں اس طرح سا، اور ہماری نماز ہوتی کتنے گھنٹوں کی ہے، کتنے گھنٹے لگتے ہیں، یہ اٹھک، یہ بیٹھک، یہ جا وہ جا، تو چل میں آیا، 5 منٹ میں 4 منٹ میں ہم نماز سے فارغ ہو چکے ہوتے ہیں۔ تو کیا 4 منٹ اور 5 منٹ اور 7 منٹ انتظار کرنا دشوار ہے، یا حدیث میں ذکر آ رہا ہے کہ 40 سال کھڑا رہنا بہتر ہے اس کے لیے، نہ گزرے وہ؟ تو اس معاملے میں جو ہمارے ہاں کوتاہی ہو رہی ہے اس کوتاہی سے بچنا چاہیے، اور اب آپ نے پوری وعید سن لیے، لہذا احتیاط کرنی چاہیے کہ نمازی کے سامنے سے نہ گزریں، ایک بات۔ اور دوسری بات یہ کہ نماز پڑھنے والے عام طور پر اس معاملے میں غلطی کرتے ہیں، وہ بھی اپنی اصلاح کر لیں۔ بھائی یہ اتنے بڑے بڑے پلر لگے ہوئے ہیں، اتنے بڑے بڑے یہ پلر لگے ہوئے ہیں، یہ سترے لگے ہوئے ہیں، رکاوٹیں جگہ جگہ لگی ہوئی ہیں، آگے کا حصہ پورا خالی ہوتا ہے۔ اب ایک آدمی ساری جگہ چھوڑ کر درمیان میں نیت باندھ لیتا ہے۔ اب درمیان میں نیت باندھنا یہ کوئی تک ہے؟ عقل میں آنے والی بات ہے؟ بھائی کیوں تم موقع دے رہے ہو دوسرے آدمی کو گناہگار کرنے کا؟ جب رکاوٹ موجود ہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ آگے جا کر نماز پڑھیں، تاکہ اگر کوئی گزرنے والا گزرنا چاہے تو اس کو میری نماز کے ختم ہونے کا انتظار نہ کرنا پڑے، اس کو انتظار نہ کرنا پڑے۔ کسی آدمی کی مجبوری ہے، کسی کو پیشاب کا تقاضا ہے، یا کسی آدمی کو جلدی جانا ہے، کیوں آپ اس کو مجبور کر رہے ہیں کہ تم کھڑے رہو، انتظار کرتے رہو؟ تو اس لیے ہمیں بھی اس معاملے میں احتیاط کرنی چاہیے۔ اچھا جی، یہ میں نے بتا دیا کہ سترے کی موٹائی اور لمبائی کتنی ہونی چاہیے۔ بوقت ضرورت کسی کو متنبہ کرنے کے لیے اب سترا لگا ہوا ہے، سترا لگا ہوا ہے۔ اب سترا لگا ہوا ہے تو اتنی عقل آدمی میں ہونی چاہیے کہ وہ سترے کے آگے سے گزرے۔ سترا اسی مقصد کے لیے لگا ہے، لیکن ایک آدمی نمازی اور سترے کے درمیان سے پھر بھی جا رہا ہے، کیا کرے؟ کیا کیا جائے؟ کیا کیا جائے؟ غلط تو ہے، وہ تو ظاہر ہے کہ غلط ہے، کون کہہ رہا ہے صحیح ہے؟ اب کرنا کیا ہے؟ اس آدمی کو روکنا ہے۔ تو روکنے کے لیے اب اس کو تنبیہ کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ اب اس کا طریقہ یہ ہے کہ مرد کو جو ہے وہ سبحان اللہ کہنا چاہیے، اور عورت کو تالی۔ عورت کی آواز فتنہ ہے، وہ سبحان اللہ الحمدللہ نہ پڑھے، عورت جو ہے وہ تالی بجائے۔ تالی کا مطلب یہ نہیں کہ تالی بجاتی رہے، بس صرف مقصد جو ہے وہ سامنے والے کو متوجہ کرنا ہے، متنبہ کرنا ہے کہ بھائی سترا ہے۔ اور مرد جو ہے وہ کیا کرے؟ سبحان اللہ، اس سبحان اللہ کے ذریعے اس سامنے والے کو تنبیہ کر دیں۔ اب اگر پھر بھی نہیں سمجھتا تو پھر اب کیا کیا جائے، یہ اب آپ کرنا، اس کے بارے میں کچھ نہیں کہتا ہوں۔ بعض لوگ جو ہیں وہ تو مار بھی دیتے ہیں نماز کے دوران، نماز کے دوران مار بھی دیتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ حدیث میں ہے کہ فل یقاتل، حدیث میں فل یقاتل کا لفظ ہے، اس سے قتال کرو۔ تو قتال کا مطلب اس کو قتل کرنا نہیں ہے، قتال کا مطلب یہ کہ اس کو سختی سے روکا جائے، یہ مطلب ہے، قتل کرنا مراد نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان احکامات کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔